وَهَذَا الظَّرْبُ مِنَ الصَّوْمِيَةَ أَدَّى بِمُطْلَقِ النِّيَّةِ وَبِنِيَّةِ النَّفْلِ وَبِنِيَّةِ وَاجِبٍ آخَرَ. وقال الشافعي رحمه الله في نية النفل عابس وفي مطلقها له قولان، لأنه بنية النفل معرض عن الفرض فلا يكون له الفرض. گزشتہ سبق میں روزے کا بیان شروع ہوا تھا اور صاحب قدوری نے آپ کو بتلایا تھا کہ روزہ دو قسم پر ہے، ایک نفل ہے اور ایک واجب، اور پھر واجب دو قسم پر ہے، ایک وہ جس کا وقت متعین ہو اور ایک وہ جس کا وقت متعین نہ ہو، اور پھر سب سے پہلے اس روزے کی تفصیل اور اس کے احکام بتانا شروع کیے جس کا وقت متعین ہو، جیسے رمضان کا روزہ ہے اور نذر معین کا روزہ ہے. آپ آگے اسی کے بارے میں بتلا رہے ہیں کہ وَهَذَا الظَّرْبُ مِنَ الصَّوْمِ، کہ روزے کی یہ جو قسم ہے يَتَعَدَّى، یہ ادا ہو جاتا ہے. روزے کی یہ قسم جو معین وقت کے ساتھ جس کا وقت متعین ہے یہ ادا ہو جاتا ہے، بمطلق نیت، مطلق نیت سے بھی، یعنی مطلق روزے کی نیت کی، یہ نیت نہیں کی کہ میں نفل روزہ رکھتا ہوں یا مثلا رمضان کا روزہ رکھتا ہوں، بلکہ صرف مطلق کیا نیت کی، روزے کی نیت، تو اس سے بھی یہ اس قسم والا روزہ ادا ہو جائے گا. وَبِنِيَّتِ النَّفْلِ، اور نفل کی نیت سے بھی یہ روزہ ادا ہو جائے گا، یعنی کس روزے کی نیت کی، نفل روزے کی، تو بھی وہ رمضان کا یا وہ نذر معین ہی کا روزہ ادا ہوگا. وَبِنِيَّتِ وَاجِبٍ آخَرَ، اور کسی دوسرے واجب کی نیت سے بھی یہ روزہ ادا ہو جائے گا. مثلا رمضان کے اندر نیت یہ کی کہ گزشتہ سال کا جو ایک قضا روزہ میرے ذمہ باقی ہے، اور قضا روزے کا تو کوئی وقت متعین نہیں، تو البتہ وہ واجب ہے، اس کے ذمہ ہے، تو اس نے رمضان کے اندر کیا کیا، اسی اس واجب آخر کی نیت کی، دوسرے واجب کی نیت کی جس کا وقت متعین نہیں ہے، تو اس صورت میں بھی رمضان ہی کا روزہ ادا ہوگا، واجب آخر کا روزہ ادا نہیں ہوگا ہمارے نزدیک. البتہ یہاں اشکال ہوتا ہے کہ یہ حکم پوری قسم کا بیان ہو رہا ہے کہ یہ والی روزے کی جو قسم ہے جس کا وقت متعین ہو، یہ مطلق نیت سے بھی ادا ہو جاتا ہے، نفل کی نیت سے بھی ادا ہو جاتا ہے، اور واجب آخر کی نیت سے بھی ادا ہو جاتا ہے. تو یہ تینوں چیزیں رمضان کے روزے کے بارے میں تو ٹھیک ہیں، وہ اس میں مطلق نیت ہو تو بھی رمضان کا روزہ ادا ہوگا، اس میں نفل کی نیت ہو تو بھی رمضان کا روزہ ادا ہوگا، اس میں واجب آخر کی نیت ہو، مثلا قضا ہے یا کسی کوئی منت کا عام روزہ تھا یا کفارے کا کوئی روزہ تھا وہ رکھنا چاہتا ہے، تو اس صورت میں بھی رمضان ہی کا روزہ ادا ہوگا. لیکن نذر معین کے سلسلے میں یہ تیسری بات یہاں پوری نہیں ہوتی. نذر معین جو ہے مطلق روزے کی نیت کی تو بھی نذر معین کا روزہ ادا ہوگا، نفلی روزے کی نیت کی تو بھی نذر معین کا روزہ ادا ہوگا، لیکن اگر واجب آخر کی نیت کی، مثلا منت مانی تھی کہ اس جمعے کو میں روزہ رکھوں گا تو متعین کر دیا، اور اس جمعے والے دن اب وہ منت کے روزے کے بجائے کسی قضا روزے کی نیت کرتا ہے، تو عند الاحناف وہ قضا روزہ ہی ادا ہوگا، منت والا ادا نہیں، منت والا اس کے ذمہ باقی رہ گیا، اس کو پھر ادا کرنا پڑے. تو یہاں اشکال ہوتا ہے بھائی، اشکال ہے اور اعتراض سمجھ میں آیا کہ یہ تو پوری قسم کا حکم بیان کر رہے ہیں اور پوری قسم کا تو یہ حکم نہیں ہے، رمضان کے روزے کا تو یہ حکم ہے، نذر معین کے اندر یہ واجب آخر کی نیت سے واجب آخر ہی ادا ہوگا، وہ نذر معین والا ادا نہیں ہوگا بھائی. تو بعض علماء نے پھر اس کا جواب دیا کہ بھائی یہ مجموعے کا حکم من حیث المجموعہ بیان ہو رہا ہے، یعنی یہ جو قسم ہے روزے کی، یہ جو مجموعہ ہے، اور اس میں کتنی قسمیں ہیں،
دو، ایک رمضان کا اور ایک نظر معین. تو یہ والا جو روزے کا مجموعہ ہے، یہ جو قسم ہے اس کا، یہ مجموعی حکم ہے. کیا مجموعی حکم ہے؟ کہ مطلق روزے سے بھی، مطلق نیت سے بھی ادا ہو جاتے ہیں، نفل کی نیت سے بھی ادا ہو جاتے ہیں، اور واجب آخر کی نیت سے بھی ادا ہو جاتے ہیں. تو اس مجموعہ روزے کا یہ مجموعی حکم ہے. تو مجموعے کا حکم مجموعی طور پر بیان ہو رہا ہے، اور اس میں ضروری نہیں کہ ہر ہر فرد کے لیے وہ حکم پایا جائے. ہاں، مجموعے میں سے بعض افراد کے لیے بھی وہ حکم پایا جائے تو بات درست رہتی ہے. پہلا مجموعہ کیا تھا؟ حکم کس کا بیان ہو رہا ہے؟ اس مجموعے میں کیا کیا شامل؟ رمضان کا روزہ بھی. اور اس مجموعہ روزہ جو ہے، یہ جو روزے کا مجموعہ ہے، اس کا کیا حکم ہے؟ کیا مجموعی حکم بیان کیا؟ مطلق نیت سے بھی ادا ہوں گے، واجب آخر کی نیت سے بھی ادا ہوں گے، اور نفل کی نیت سے بھی. تو یعنی اس مجموعے کا یہ حکم ہے، یہ حکم ہے. اب اس میں سے یہ جو مجموعی حکم ہے، اس کا اس مجموعے کے ہر ہر فرد کے لیے ہونا ضروری نہیں، بعض افراد کے لیے بھی یہ حکم پایا جائے تو بات صحیح ہو جاتی. کیونکہ حکم کس کا بیان ہو رہا ہے؟ مجموعے کا بیان ہو رہا ہے، ہر ہر فرد کا حکم بیان نہیں. اور اس مجموعے کے اندر رمضان کا روزہ بھی داخل تھا یا نہیں؟ اور وہ تو واجب آخر کی نیت سے بھی رمضان ہی کا ادا ہوتا ہے، تو ایک جگہ پر تو یہ بات صادق آ رہی ہے. اور نظر معین کے اندر اگر وہاں واجب آخر کی نیت کی تو واجب آخر ادا ہوتا ہے، نظر معین والا ادا. تو رمضان کے لیے تو یہ حکم صحیح ہے، اگرچہ نظر معین میں یہ بات صحیح نہیں، لیکن کوئی حرج نہیں. ہم نے کس کا حکم بیان کیا؟ مجموعے کا حکم بیان کیا تھا، اور مجموعے میں سے ہر ہر فرد کے لیے اس حکم کے ہر ہر فرد کا ہونا ضروری نہیں، ایک کے لیے یا دو کے لیے بھی ہو جائے. بات تو صحیح رہتی ہے بھائی، بات بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی؟ جی، کس کا حکم بیان ہو رہا ہے؟ مجموعہ. اور اس مجموعے میں کون کون سے روزے شامل ہیں؟ رمضان اور نظر معین والا. اور حکم مجموعی حکم کیا بیان ہوا؟ کہ تین قسم کی نیتیں ہوں، تینوں کے اندر وہی ادا ہوں گے، تینوں کے اندر وہی ادا. تو یہ مجموعہ حکم ہے اس مجموعہ روزے کا، اس مجموعہ. تو ان میں سے بعض افراد کے لیے بھی اگر یہ سارے ثابت ہو جاتے ہیں تو بات درست رہے گی یا نہیں؟ اس مجموعے کا یہ حکم ہے، اس مجموعے میں سے، یعنی رمضان کے روزے پر تو یہ تینوں باتیں اس میں پائی جا رہی ہیں، لیکن نظر معین کے لیے اگر تو یہ تینوں نہیں، لیکن ہم نے نظر معین کے لیے یہ تینوں باتیں بیان کی نہیں، ہم نے تو یہ تینوں باتیں، یہ تینوں حکم کس کے بیان کیے ہیں؟ مجموعے کے بیان کیے ہیں. اور مجموعے میں سے کسی ایک فرد میں یہ ساری باتیں پوری ہو رہی ہیں یا نہیں ہو رہی؟ ایک میں تو پوری ہو رہی ہیں، تو بات تو صحیح ہو گئی، صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہ پہلے مجموعے کے لیے یہ مجموعے حکم بیان ہوا، اور اس کے بعد افراد پر بھی اگر یہ صادق آ جائے تو آپ کی بات، تو یہ بات درست ہو جاتی ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. مثلاً بھائی، آپ کے تین ساتھی ہیں، اور مثلاً میں نے آپ کو روپے روپے والے تین نوٹ دیے، اور اسی طرح پانچ پانچ والے بھی تین نوٹ دیے، اور دس دس والے دو نوٹ دے دیے، دس دس والے. اب میں آپ سے کہتا ہوں، وہ جو تین ساتھیوں کا مجموعہ ہے، ان کے لیے یہ والے نوٹوں کا مجموعہ یہ ان کو دے دو، یہ مجموعہ ان، یہ سارا وہ جو ساتھیوں کا مجموعہ ہے ان کے لیے یہ نوٹوں کا مجموعہ ہے. اب آپ نے تقسیم کیا، روپیہ روپیہ تو تینوں کو آیا، پانچ پانچ والا نوٹ بھی تینوں کو آیا، لیکن دس والا دو کو آیا، ایک کو نہیں. لیکن کیا اس سے میری بات غلط ہوئی؟ میں نے تو کیا کہا تھا، ان تینوں کے لیے یہ سارے نوٹ ہیں، ان تینوں کے لیے یہ سا. تو اب یہ ضروری نہیں کہ ہر ایک کے لیے ہر ہو، بس مجموعے کے لیے مجموعہ ثابت ہو رہا ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. تو یہاں بھی اسی طرح ہے.
تو کہتے ہیں وَحَادَ الزَّرْبُ مِنَ الصَّوْمِيَةَ عَدَّا بِمُطْلَقِ النِّيَتِ، اور یہ قسم جو روزے کی ہے یہ ادا ہو جاتی ہے مطلق نیت سے بھی، وَبِنِيَتِ النَّفْلِ، اور نفل کی نیت سے بھی، وَبِنِيَتِ وَاجِبٍ آخَرَ، اور دوسرے واجب کی نیت سے بھی. وَقَالَ شَافِعِيُّ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى رَحْمَةً وَاسِعَ فِي نِيَتِ النَّفْلِ عَابِسٌ، اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نفل کی نیت میں وہ شخص عبث کرنے والا ہے، بیکار کام کرنے والا ہے. کیا کرنے والا ہے؟ بیکار کام کرنے والا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر اس روزہ رکھنے والے نے رمضان کے اندر نفلی روزے کی نیت کی، تو پھر نفلی روزے کی نیت کی ہے اور رمضان کا روزہ تو فرض ہے، لہذا فرض روزہ تو نہیں ہوا اور نفلی روزہ بھی نہیں ہوا، کیونکہ یہ نفل کا وقت نہیں ہے، یہ وقت تو کس روزے کا ہے؟ رمضان کے روزے کا ہے، تو گویا سرے سے اس کا روزہ ہوگا ہی نہیں، تو یہ عبث کام کرنے والا ہے، بیکار کام کرنے والا ہے، روزہ اس کا سرے سے ہوگا ہی نہیں. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. تو کہتے ہیں وقال الشافعی رحم اللہ فی نیت النفل عابس، امام شافعی رحم اللہ فرماتے ہیں نفل کی نیت میں یہ شخص عبث کرنے والا ہے، بیکار کام کرنے والا ہے، یعنی اس کا نہ روزہ فرض ادا ہوگا اور نہ نفل ہوگا. وفی مطلقہا لہ قولانی، اور مطلق نیت کے اندر امام شافعی رحمہ اللہ کے دو قول ہیں، یعنی اگر ایک شخص نے اس روزے کے اندر کیا کیا، مطلق روزے کی نیت کی، نفل یا کسی اور چیز کی نیت نہیں ہے بلکہ صرف کس چیز کی ہے، مطلق روزے کی نیت کی ہے، تو اس میں ان کے دو قول ہیں. ایک قول معلوم ہوا کیا ہے، کہ اس سے رمضان کا فرض ادا ہو جائے گا، اور دوسرا قول یہ کہ اس سے رمضان کا روزہ اور رمضان کا فرض ادا نہیں ہوگا. لِأَنَّهُ بِنِيَّتِ النَّفْلِ، یہ دلیل ہے وہ جو پیچھے ذکر ہوا تھا نا کہ نفل کی نیت میں وہ بیکار کام کرنے والا ہے، اس کا روزہ ہوگا ہی نہیں، اس کی اب دلیل یہاں ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں لِأَنَّهُ بِنِيَّتِ النَّفْلِ مُعْرِضٌ عَنِ الْفَرْضِ. بھئی امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جب اس نے نفل کی نیت کی، اور کس دن کیا، مثلا رمضان کے دن اس نے نفلی روزے کی نیت کی ہے، تو معلوم ہوا وہ فرض روزے سے منہ موڑ رہا ہے، فرض روزے سے وہ اعراض کرنے والا ہے. جب فرض روزے سے یہ اعراض کرنے والا ہے، پھر تو فرض کو ادا نہیں ہوگا، کیونکہ فرض کی تو وہ نیت ہی نہیں کر رہا، کس کی کر رہا ہے؟ نفل کی. تو فرض سے اس نے منہ موڑ لیا تو فرض تو ادا نہیں ہوگا، اور نفل بھی نہیں ہوگا، کیونکہ نفل کے روزے کا تو یہ وقت نہیں ہے. بھائی یہ معنی لِأَنَّهُ بِنِيَّتِ النَّفْلِ مُعْرِضٌ عَنِ الْفَرْضِ، اس لیے کیونکہ یہ شخص جو ہے نفل کی نیت کے ذریعے اعراض کر رہا ہے فرض روزے سے، اعراض کر رہا ہے فرض سے، یعنی فرض روزے سے. فَلَا يَكُونُ لَهُ الْفَرْضُ، تو اس کا فرض نہیں ہوگا. وَلَنَا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ اَنَّ الْفَرْضَ مُتَعَيَّنٌ فِيهِ، کہ فرض اس دن کے اندر متعین ہے. فَيُصَابُ بِأَصْلِ نِيَتِ، کہ تو لہذا وہ پانے والا ہوگا اصل نیت سے ہی، وہ اصل نیت سے ہی اس فرض کو پانے والا ہوگا، فرض روزہ اس کو مل جائے گا، یعنی اس کا فرض روزہ ادا ہو جائے گا. ہم کہتے ہیں کہ یہ دن شریعت نے متعین ہی کس لیے کیا ہے؟ فرض روزے کے لیے، لہذا اصل نیت پائی جائے روزے کی نیت تو بس کافی ہے، باقی فرض روزہ، باقی روزہ کون سا متعین کیا شریعت نے یہاں پر؟ فرض. تو بس مطلق نیت پائی گئی، اصل روزے کی نیت پائی جائے تو کافی ہے، اور کیا ادا ہوگا؟ اسی دن کا فرض روزہ ادا ہو جائے گا. جیسے کہ ایک گھر کے اندر کوئی شخص ہے، کوئی شخص ہے مثلا عمر، اس کسی گھر میں کسی کمرے کے اندر ہے تو، اور کوئی بھی نہیں ہے، تو اسے صرف اس کی جنس کا نام لے کر بھی پکارا جائے تو اس کو پایا جا سکتا ہے. مثلا آپ کمرے کے باہر کھڑے ہو کر آواز دیتے ہیں، اے انسان، اور کوئی ہے نہیں، تو وہ جواب دے گا یا نہیں؟ آپ اس کو پا لیں گے یا نہیں پا لیں گے؟ اور آپ کا آواز دینا اسی کے لیے ہوگا یا کسی اور کے لیے ہوگا؟ اسی کے لیے ہوگا، آپ اسی کو آواز دے رہے ہیں، کیونکہ یہاں پر تو اور تو کوئی آدمی ہے. تو جیسے وہاں پر
ایک کمرے کے اندر ایک شخص ہے تو اس کے صرف جنس کا نام لے کر پکارنا اسی کو پکارنا ہے. تو یہاں بھی جب یہ دن روزے کے لیے رمضان کے روزے کے لیے متعین ہے تو اس دن مطلق روزے کی نیت سے بھی صرف روزے کی نیت سے ہی انسان کس روزے کو پانے والا ہوگا؟ فرض روزے یعنی رمضان وغیرہ ہی کو پانے والا ہوگا. دلیل سمجھ میں آگئی؟ یہ معنی ہے کہ ہماری دلیل یہ ہے کہ ان الفرض متعین فیہ کے فرض جو ہے متعین ہے اس دن کے اندر فیصاب باصل نیت تو اس فرض کو پا لیا جائے گا اصل نیت سے ہی. کل متوحد فی الدار جیسے کہ وہ شخص جو اکیلا ہو کسی گھر میں یصاب باسم جنس ہی اس کو پا لیا جائے گا اس کی جنس کے نام سے ہی. اس کا نام نہیں لیا بلکہ اس کی جنس کا نام لیا تو بھی اس کو پا لیا جائے گا یعنی آواز وغیرہ اسی کے لیے ہوگی. وَإِذَا نَوَى النَّفْلَ أَوْ وَاجِبًا آخَرَ اور جب اس نے نفل کی نیت کی تو ہمارے نزدیک بھائی مطلق نیت سے بھی کون سا روزہ ادا ہوگا؟ رمضان ہی کا روزہ ادا ہوگا. تو جب مطلق نیت پائی جائے صرف روزے کی نیت پائی جائے تو اس سے رمضان کا روزہ ادا ہو جاتا ہے. تو اگر نفل یا واجب آخر کی نیت پائی گئی تو جب نفل کی نیت کی تو اصل روزے کی نیت پائی گئی یا نہیں؟ ہاں ساتھ ایک چیز زائد بھی آ گئی کہ نفل ہے. اور اسی طرح اگر واجب آخر کی نیت کرتا ہے تو اصل روزے کی نیت پائی گئی یا نہیں پائی گئی؟ اصل روزے کی نیت پائی گئی. ہاں ساتھ ایک جہت زائد بھی آ گئی کہ کس کی نیت کر رہا ہے؟ واجب آخر کی نیت کر رہا ہے. تو جب اصل نیت کے ساتھ رمضان کا روزہ ادا ہو جاتا ہے تو اگر نفل یا واجب آخر کی نیت کرے گا تو اصل نیت بھی پائی جائے گی اور ساتھ اس کے جہت بھی آ جائے گی. کیا آ جائے گی؟ اور جہت مثلا نفل کے اندر نفلی روزے کی نیت نفلی جہت آ جائے گی اور واجب آخر کے اندر واجب آخر کی جہت. تو اصل نیت تو بہرحال پائی جا رہی ہے اور اصل نیت کے ساتھ رمضان کا روزہ ادا ہو جاتا تھا تو یہاں پر بھی اصل نیت پائی گئی رمضان ہی کا روزہ ادا ہو جائے گا اور وہ جو اس نے جہت بیان کی تھی وہ لغو ہو جائے گی بیکار ہو جائے گی. بھائی وہ کیا ہو جائے گی؟ بیکار ہو جائے گی. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا نَوَى النَّفْلَ أَوْ وَاجِبًا آخَرَ اور جب اس نے نفل یا کسی دوسرے واجب کی نیت کی فَقَدْ نَوَى أَصْلَ الصَّوْمِ وَزِيَادَةَ جِهَتٍ تو تحقیق اس نے اصل روزے کی بھی نیت کی وَزِيَادَةَ جِهَتٍ اور ایک جہت کی زیادتی کی بھی اس نے نیت کی. اس نے اصل روزے کی بھی نیت کی اور جہت کی زیادتی کی بھی نیت کی. جہت کی زیادتی کیا؟ نفل کے اندر نفل کی جہت کی اس نے نیت کی ہے اور واجب آخر میں واجب آخر کی جہت کی نیت کی ہے. تو اصل روزے کی بھی نیت اس نے کی ہے اور جہت کی زیادتی بھی کی ہے. وَقَدْ لَغَتِ الْجِهَتُ اور تحقیق جہت کیا ہو جائے گی؟ لغو ہو جائے گی. فَبَقِيَ الْأَصْلُ تو اصل روزے کی نیت باقی رہ جائے گی. وَهُوَ كَافٍ اور وہ اس روزے کے لیے کافی ہے. ولا فرق بین المسافر والمقیم والصحیح والسقیم اور کوئی فرق نہیں ہے مسافر کے اندر اور مقیم شخص میں والصحیح اور جو تندرست ہے والسقیم اور جو بیمار ہے عند ابی یوسف و محمد رحمہم اللہ صاحبین رحمہم اللہ کے نزدیک. وہ فرماتے ہیں کہ مسافر ہو کوئی یا مقیم ہو تندرست ہو یا بیمار ہو سب کے حق میں یہ مسئلہ اسی طرح ہے. وہ کوئی بھی نیت کر لیں کون سا روزہ ادا ہوگا؟ رمضان ہی کا ادا ہوگا. بھئی اس کی کیا وجہ؟ کہتے ہیں بھئی دیکھئے ٹھیک ہے بیمار کو شریعت نے رخصت دی تھی وہ بعد میں روزے رکھ سکتا ہے مسافر کو شریعت نے رخصت دی ہے وہ بعد میں روزے رکھ سکتا ہے لیکن یہ جب اس دن روزہ رکھتے ہیں تو انہوں نے خود ہی اس رخصت کو چھوڑ دیا. پہلے تو شریعت نے ان کو معذور قرار دے دیا تھا کہ آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں بعد میں روزہ رکھ سکتے ہیں لیکن جب یہ اسی دن رکھتے ہیں پھر چاہے یہ نفل کی نیت کریں یا واجب آخر کی نیت کریں تو پھر اس صورت میں یہ معذور نہ رہے کیونکہ شریعت نے تو رخصت دی تھی انہوں نے اس کا فائدہ نہیں اٹھایا بلکہ کیا رکھنا چاہتے ہیں یہ اس دن نفلی روزہ رکھنا چاہتے ہیں یا واجب آخر کا روزہ رکھنا چاہتے ہیں رمضان والے دن میں تو اس صورت میں انہوں نے اس رخصت سے فائدہ نہیں اٹھایا تو یہ غیر معذور کی طرح ہو گئے.
انہوں نے خود اس مشقت کو برداشت کر لیا تو کس کی طرح ہوئے؟ غیر معذور عام لوگوں کی طرح. اور عام لوگوں کے حق میں ہم نے بتا دیا کہ وہ رمضان کے اندر چاہے مطلق نیت کریں نفل کی نیت کریں یا واجب آخر کی، تو رمضان ہی کا ادا ہوتا ہے. تو جب مسافر اور مقیم بھی ان کی طرح ہو گئے، ان کا بھی وہی حکم ہے، یہ جو بھی نیت کر لیں کون سا روزہ ادا ہوگا؟ رمضان ہی کا ادا ہوگا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ یہ مانا ہے لِأَنَّ الرُّخْصَةَ كَيْ لَا تَلْزَمَ الْمَعْذُورَ مَشَقَّةٌ، اس لیے کیونکہ رخصت جو ہے وہ اس لیے ہے تاکہ اس معذور جو ہے اس کے ساتھ مشقت لازم نہ ہو، اس کو مشقت پیش نہ آئے. فَإِذَا تَحَمَّلَهَا، جب اس نے اس مشقت کو برداشت کر لیا یعنی روزہ رکھ لیا، چاہے کوئی واجب آخر کا رکھا چاہے نفلی رکھا، تو جب اس نے اس مشقت کو برداشت کر لیا، التحق بغیر المعذوری، تو یہ مل گیا غیر معذور کے ساتھ، اور غیر معذور میں تو وہ جو بھی نیت کرتا ہے کون سا روزہ ادا ہوتا ہے؟ رمضان کا. تو ان کے حق میں بھی کون سا ادا ہوگا؟ رمضان کا ہی. وعند ابی حنیفہ رحمہ اللہ اذا صام المریض والمسافر بنیت واجب آخر یقع عنہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مریض اور مسافر کو شریعت نے رخصت دی ہے، تو اگر یہ واجب آخر کا روزہ رکھتے ہیں تو اس صورت میں وہ واجب آخر ہی ادا ہوگا، رمضان کا روزہ ادا نہیں ہوگا. صاحبین تو کیا فرماتے تھے؟ وہ فرماتے تھے رمضان ہی کا ہوگا، لیکن امام صاحب فرماتے ہیں نہیں، یہ شخص مسافر ہے یا یہ شخص بیمار ہے اور ان کو شریعت نے رخصت دی ہے، جب ان کو رخصت دے دی ہے تو اس دن کے اندر یہ واجب آخر کی نیت کرتے ہیں تو وہ واجب آخر ہی ادا ہوگا، یعنی ان کے ذمے کوئی قضا روزہ تھا یا ان کے ذمے کفارے کا روزہ تھا یا ان کے ذمے منت کا روزہ تھا جو ان کے ذمے واجب تھا، اس کی نیت کر لی انہوں نے کس دن میں؟ رمضان کے دن میں، تو وہ واجب آخر ہی ادا ہوگا، رمضان کا ادا نہیں ہوگا. بھئی اس کی کیا وجہ؟ اس کی کیا وجہ؟ رمضان کا کیوں نہیں ادا ہوگا، واجب آخر کا کیوں ادا ہوگا؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس نے اس دن میں جو روزہ اس کے لیے زیادہ اہم تھا وہ روزہ رکھ لیا، جب وہ زیادہ اہم تھا تو اس کا اس دن وہ روزہ رکھنا صحیح ہوا. واجب آخر کیا تھا اس کے لیے؟ زیادہ اہم تھا، اور جب زیادہ اہم کی اس نے نیت کی ہے تو وہ ادا ہو جائے گا، وہ ادا ہو جائے گا. بھائی زیادہ اہم کس طرح تھا اس کے لیے؟ کہتے ہیں بھائی دیکھیے، اس وقت یہ مسافر ہیں یا یہ اس وقت مریض ہے، اور مسافر اور مریض کو شریعت نے رخصت دی ہے کہ یہ بعد میں روزے رکھ سکتا ہے، لہذا اگر ان دنوں میں اس نے روزے نہ رکھے اور اس کا انتقال ہو گیا تو کیا اللہ کی طرف سے اس کا مواخذہ ہوگا؟ نہیں مواخذہ نہیں ہوگا، کیونکہ شریعت نے خود رخصت دی تھی کہ بعد میں رکھ سکتے ہو، اور بعد میں اس بیچارے کو وقت ہی نہیں ملا، پہلے انتقال ہو گیا، تو اس اللہ کی طرف سے اس کا مواخذہ نہیں ہوگا. لیکن اگر ان دنوں میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو وہ جو اس کے ذمے واجب آخر تھا، قضا روزہ تھا پچھلے رمضان کا، یا اس کے ذمے منت والا روزہ تھا یا کفارے کا، تو کیا اس پر مواخذہ ہوگا یا مواخذہ نہیں ہوگا؟ اس کا اس پر تو اس کا مواخذہ ہوگا. معلوم ہوا اس مسافر اور مریض کے حق میں وہ واجب آخر زیادہ اہم ہے، کس کے مقابلے میں؟ رمضان کے مقابلے میں، کیونکہ رمضان میں اس بیماری میں یا اس سفر میں شریعت نے اس کو رخصت دے رکھی ہے. بھائی دلیل سمجھ میں آ گئی؟ اس لیے امام صاحب فرماتے ہیں واجب آخر کی نیت کرے گا تو واجب آخر ادا ہو جائے گا. تو کہتے ہیں وعند ابی حنیفہ رحمہ اللہ اذا صام المریض والمسافر بنیت واجب آخر، کہ جب روزہ رکھا مریض نے اور مسافر نے دوسرے واجب کی نیت سے، یقع عنہ، تو اسی واجب آخر سے ہی یہ روزہ واقع ہوگا. لانہ شغل الوقت بالاہم، اس لیے کیونکہ اس نے اس وقت کو مشغول کر دیا زیادہ اہم کے ساتھ. لتحتمہ فی الحال، اس وجہ سے کہ وہ جو واجب آخر ہے وہ تو قطعی ہے، لازمی ہے، فی الحال ہی، و تخیرہ فی صوم رمضان الی ادراک العدتی، اور اس وجہ سے کہ اس کو اختیار ہے رمضان کے روزے میں،
الى ادراک العدت کچھ اور دن پانے تک. بھائی اس میں اس کو اختیار دیا ہے شریعت نے الى ادراک العدت کچھ اور دنوں کے شمار کو پانے تک شریعت نے اس کو اختیار دیا. تو اس میں اختیار ہے معلوم ہے یہ اس کے ذمہ لازم نہیں اور وہ پچھلا روزہ اس کے ذمہ لازم ہے. بات سمجھ میں آگئے؟ تو لِتَحَتُمِهِ فِي الْحَالِ وَتَخَيُّرِهِ یہ اس کا عطف تحتم پر ہے. اے لِتَخَيُّرِهِ اس وجہ سے کہ فی الحال وہ روزہ واجب آخر اس کے ذمہ لازم ہے اور اس وجہ سے کہ اس کو اختیار ہے رمضان کے روزے کے اندر الى ادراک العدت کچھ اور دنوں کے پا لینے تک. بھئی وَعَنْهُ فِي نِيَّتِ التَّطَوُّعِ رِوَايَتَانِ اور امام صاحب سے جو ہے نفلی روزے کی نیت میں دو روایتیں ہیں. یہ تو واجب آخر کی نیت کے بارے میں تھا. نفلی روزے میں دو روایتیں ہیں. ایک روایت یہ کہ نفلی روزے کی نیت کرے گا تو نفلی روزہ ہی ہو جائے گا اور دوسری روایت کے مطابق نفلی روزے کی نیت کرے گا تو نفلی روزہ نہیں ادا ہوگا بلکہ کون سا ادا ہوگا؟ رمضان ہی کا ادا ہوگا. اچھا بھئی نفلی روزے کی نیت کی تو اس میں کتنی روایتیں امام صاحب سے؟ دو روایتیں. ایک روایت کیا کہ نفلی روزہ ہو جائے گا. کیا؟ نفلی روزہ ہو جائے گا. اس میں تو نفلی روزہ اسی واجب آخر کی طرح وہی حکم آ گیا. البتہ دوسری روایت کہ نفلی روزہ نہیں ہوگا بلکہ کون سا ہوگا؟ رمضان کا ہوگا. تو معلوم ہو اس صورت میں پھر فرق کیا گیا ہے کس کے اندر؟ واجب آخر کے اندر اور نفلی روزے کے اندر. تو اس فرق کی کیا وجہ ہے وہ ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں والفرق علی احداہما اور دو روایتوں میں سے ایک پر جو فرق ہے وہ اس وجہ سے کہ انہو ما صرف الوقت الی الاہمی کیونکہ اس شخص نے وقت کو زیادہ اہم پر خرچ نہیں کیا. چاہیے تو کیا تھا اس وقت کو وہ زیادہ اہم روزے پر خرچ کرتا لیکن اس نے زیادہ اہم پر خرچ نہیں کیا لہذا نفلی نہیں ہوگا بلکہ کون سا ہوگا؟ رمضان ہی کا ہوگا. بھئی صورت سمجھ میں آگئی اور یہ یاد رکھنا بھئی یہ نفلی روزہ عام آدمی یعنی مقیم اور تندرست کی بات نہیں ہو رہی بلکہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ مسافر اور بیمار جو ہے مسافر اور بیمار اس کے بارے میں ہے. امام صاحب فرماتے ہیں جو مقیم ہے اور تندرست ہے اس کے بارے میں تو پیچھے متن میں بیان ہو گیا تھا کہ مقیم اور تندرست کیا کر لے وہ جس روزے کی بھی نیت کرے گا ہوگا کون سا؟ رمضان ہی کا روزہ ہوگا. البتہ مسافر یا بیمار ہے تو اگر وہ واجب آخر کی نیت کرتا ہے تو امام صاحب کے نزدیک واجب آخر والا روزہ ادا ہوگا رمضان والا ادا نہیں ہوگا اور اگر وہ بیمار یا مسافر نفلی روزے کی نیت کرتا ہے تو اس بارے میں ان سے دو روایتیں ہیں. ایک روایت کے مطابق نفلی روزہ ہو جائے گا اور دوسری روایت کے مطابق نفلی روزہ نہیں ہوگا بلکہ کون سا ہوگا؟ رمضان ہی کا ہوگا. بھائی والضرب الثانی ما ثبت فی الذمتی اور دوسری قسم روزے کی وہ جو واجب تھا نا واجب کی دو قسمیں ایک وہ جس کا وقت متعین ہو اور ایک وہ جس کا وقت متعین نہ ہو البتہ وہ ذمے میں ہوتا ہے اس شخص کے ذمے کہ جس وقت بھی موقع ملے اس کو کیا کرنا چاہیے فوری طور پر اس روزے کو ادا کرنا چاہیے. تو کہتے ہیں والضرب الثانی ما ثبت فی الذمتی اور واجب کی روزے کی دوسری قسم وہ ہے جو اس شخص کے ذمہ میں ثابت ہو کا قضاء شہر رمضان جیسے رمضان کے روزے کی رمضان کے مہینے کی قضاء ہے وصوم الکفارتی اور جیسے کفارے کا روزہ ہے تو ان کا کوئی وقت متعین نہیں ہے تو واجب اس کے ذمہ لیکن وقت متعین نہیں فلا یجوز الا بنیت من اللیل تو یہ روزہ جو ہے یہ قسم جو ہے جائز نہیں ہے مگر ایسی نیت سے جو کب سے ہو جو رات سے ہی ہو لِأَنَّهُ غَيْرُ مُتَعَيَّنٍ اس لیے کیونکہ یہ جو ہے یہ دن اس روزے کے لیے ہاں کیونکہ یہ غیر متعین ہے یعنی اس روزے کا کوئی وقت متعین نہیں ہے وَلَا بُدَّ مِنَ التَّعْيِينَ اور تعین تو ضروری ہے من الابتدائی کب سے شروع سے ہی یعنی روزے کے شروع سے ہی تعین ہونی چاہیے کہ کون سا روزہ رکھ رہا ہے اور روزے کے شروع سے تعین کب پائی جائے گی
کہ جب رات کو وہ نیت کر لے گا، اگر بعد میں نیت کرے گا تو شروع روزے سے تو تعین نہیں پائی گئی، حالانکہ کیا ضروری تھا، شروع سے ہی تعین. یہ معنی ہے ولا بد من التعین من الابتداء، اور ضروری ہے تعین شروع روزے سے ہی. والنفل كله يجوز بنيه قبل الزوال، اور نفل جو ہیں وہ سارے کے سارے جائز ہیں ایسی نیت کے ساتھ، قبل الزوال، جو کس سے پہلے ہو، زوال سے پہلے ہو، یعنی نصف النہار سے پہلے ہو. خلافا لمالک رحمہ اللہ، بخلاف امام مالک رحمہ اللہ کے. فإنه يتمسك بإطلاق ما روينا، وہ استدلال کرتے ہیں، وہ دلیل پکڑتے ہیں اس حدیث کے مطلق ہونے سے جو ہم نے روایت کی. وہ فرماتے ہیں کہ جو حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا، لا صيام لمن لم ينوي الصيام من الليل، یہ حدیث مطلق ہے. اس کے اندر اس سے کیا معلوم ہو رہا ہے کہ کوئی بھی روزہ جب تک رات سے نیت نہیں کریں گے وہ روزہ نہیں ہوگا، چاہے نفلی ہو چاہے فرض روزہ ہو، سب اس کے اندر داخل ہیں. یہ حدیث مطلق ہے، اس میں کسی قسم کے فرض روزے کی قید نہیں ہے، تو نفل کا بھی یہی حکم ہے. یہ معنی ہے فَإِنَّهُ يَتَمَسَّكُ بِإِطْلَاقِ مَا رَوَيْنَا، بس امام مالک رحم اللہ جو ہیں وہ دلیل پکڑتے ہیں اس حدیث کے اطلاق سے جو ہم نے روایت کی. وَلَنَا، اور ہماری دلیل، قَوْلُهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ، حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے، بعد ما کان یصبح غیر الصائمین، بعد اس کی کہ جب آپ صبح فرماتے غیر روزے کی حالت میں. ہماری دلیل حضور علیہ السلام کا قول ہے، جو آپ نے کب فرمایا، جب آپ نے صبح کی بغیر، حضور علیہ السلام صبح بعض اوقات کھانے کو کچھ نہ ہوتا تو بعض ازواج مطہرات وغیرہ کے پاس تشریف لاتے اور فرماتے کوئی چیز کھانے کی ہے، تو وہ اگر فرماتی کھانے کی کوئی چیز ہے تو اس کو تناول فرما لیتے، اور اگر کھانے کی کوئی چیز نہ ہوتی تو پھر آپ روزہ رکھ لیتے. جیسے یہ روایت ہے کہ آپ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے اور پوچھا کوئی چیز ہے، وہ فرمانے لگی کوئی چیز نہیں، تو آپ فرمانے لگے تب تو پھر میں روزہ رکھتا ہوں، تب تو پھر میں روزہ رکھتا ہوں، روزہ رکھتا ہوں. اور معلوم ہو یہ، اور ظاہر سی بات ہے یہ کون سا روزہ ہوتا تھا، نفلی روزہ ہوتا تھا. اور کس وقت نیت فرما رہے ہیں حضور علیہ السلام، صبح ہو چکی ہے اس کے بعد نیت فرما رہے ہیں، معلوم ہوا صبح ہو جانے کے بعد بھی نفلی روزے کی نیت جائز ہے. تو کہتے ہیں ولنا قوله صلی اللہ علیہ وسلم بعد ما کان یصبح غیر صائمین، اور ہماری دلیل حضور علیہ السلام کا قول ہے، بعد اس کے کہ جب آپ صبح غیر روزہ دار ہونے کی حالت فرما کرتے تھے، یعنی جب آپ غیر روزے کی حالت میں صبح فرماتے تھے، اس وقت آپ کیا، اس وقت آپ نے کیا فرمایا، انی اذا لصائم، یہ ہے حدیث کے الفاظ بھائی. صبح آپ کرتے کس میں، غیر روزہ دار ہونے کی حالت میں، پھر کیا فرماتے، انی اذا لصائم، تب تو پھر میں روزہ رکھتا ہوں، تب تو میں روزہ دار ہوں. ولأن المشروع خارج رمضان هو النفل، اور اس لیے کیونکہ وہ روزہ جو مشروع ہے رمضان سے باہر، هو النفل، وہ کون سا روزہ ہے، نفلی روزہ ہے. فيتوقف الامساك في اول اليوم على سرورته صوما بالنيه، تو اس بھائی دیکھیے رمضان کے سے باہر کون سا روزہ مشروع ہے، نفلی روزہ ہے. شریعت نے تو کوئی روزہ اس دن فرض نہیں کیا، تو وہ نفلی روزہ ہے، جس دن بھی رکھنا چاہے سوائے ان پانچ دنوں کے جن میں روزہ رکھنا حرام ہے. تو لہذا اس دن کے اندر، رمضان کے علاوہ کسی دن کے اندر جو بھی امساک پایا جائے گا صبح کے وقت میں، صبح کے وقت میں یہ امساک جو ہے، یہ امساک نیت پر موقوف رہے گا. کس سلسلے میں، روزہ بننے کے سلسلے میں کس پر موقوف رہے گا، ہاں یہ امساک ویسے نہیں روزہ بنے گا، کھانے پینے اور صحبت سے انسان رکا رہے تو خود ہی روزہ ہو جائے، نہیں نہیں، بلکہ یہ امساک جو رمضان کے علاوہ باقی دنوں میں پایا جائے صبح کے وقت میں، یہ امساک
روزہ بننے کے لیے کس چیز پر اس کا دار و مدار ہے؟ نیت پر دار و مدار ہے، جیسے ہم نے بیان کر دیا. تو اگر نیت کر لیتا ہے اور وہ نیت دن کے اکثر حصے میں پائی جا رہی ہے تو اس امساک کو بھی کیا شمار کیا جائے گا؟ نیت، یہ اس امساک کو بھی روزہ شمار کیا جائے گا کیونکہ اکثر دن میں نیت پائی گئی. اور اگر زوال کے بعد نیت کرتا ہے تو پھر تو اکثر دن کے اندر نیت نہیں پائی گئی تو اس امساک کو بھی روزہ قرار نہیں دیا جائے گا، تو روزہ پھر نہیں ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں ولی ان المشروع خارج رمضان هو النفل، اس لیے کیونکہ وہ روزہ جو مشروع ہے رمضان سے باہر وہ نفلی ہے. فیتوقف الامساک فی اول الیوم، تو موقوف رہے گا وہ جو رکنا ہے دن کے پہلے حصے میں. علی سرورت ہی صومن، روزہ ہو جانے پر وہ امساک جو دن کے پہلے حصے میں پایا گیا وہ روزہ ہو جانے کے سلسلے میں، روزہ ہو جانے کے بارے میں موقوف رہے گا. بن نیتی، کس پر؟ نیت پر. علامہ ذکرنا، اس بنا پر جو ہم نے ذکر کر دی. فیتوقف الامساک فی اول الیوم علی سرورته صوما بالنیت علی ما ذکرنا. فیتوقف الامساک، پس موقوف رہے گا، موقوف رہے گا الامساک وہ امساک فی اول الیوم جو کس میں ہے؟ دن کے پہلے حصے میں جو امساک پایا جا رہا ہے وہ امساک موقوف رہے گا. علی سرورت ہی صومن، روزہ ہو جانے پر بنیتی، کس کے ساتھ؟ نیت، نیت کے ساتھ روزہ ہو جانے پر وہ موقوف رہے گا. نیت ہوگی تو وہ روزہ ہو جائے گا، نیت نہیں تو وہ امساک روزہ بھی نہیں بنے گا. علامہ ذکرنا، بوجہ اس کے جو ہم نے ذکر کر دیا. ولو نوا بعد الزوال، اور اگر نیت کی زوال کے بعد، لا یجوز، تو پھر جائز نہیں کیونکہ اکثر یوم میں نیت نہیں پائی گئی. وقال الشافعی رحمہ اللہ یجوز ویصیر صائما من حین نوا. بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک جو نفلی روزہ ہے اس کی تجزی ہو سکتی ہے، وہ تقسیم ہو سکتا ہے، اس کے حصے ہو سکتے ہیں. لہذا انسان جس وقت نیت کرے گا اس وقت سے اس کا روزہ شمار ہوگا غروب آفتاب تک. زوال کے بعد نیت کرے گا تو اس وقت سے اس کا روزہ رہے گا کب تک؟ غروب آفتاب تک. لیکن شرط کیا ہے؟ کہ پہلے حصے میں امساک پایا جائے. تو پہلے حصے والا امساک تو روزہ نہیں بنے گا، البتہ امساک ہونا ضرور چاہیے، اور دوسرے حصے والا امساک نیت کی وجہ سے روزہ بن جائے گا کیونکہ یہ نفلی روزہ ہے اور نفلی روزے کی ان کے نزدیک تجزی ہو سکتی ہے. یہ معنی ہے. وقال الشافعی رحمہ اللہ یجوز، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک جائز ہے، یعنی زوال کے بعد بھی نیت جائز ہے. ویصیر صائما، اور وہ شخص روزہ دار ہو جائے گا. من حین نوا، جس وقت وہ نیت کر لے گا، یعنی زوال کے بعد بھی نیت کر لے گا تو روزہ دار ہو جائے گا. اذ ہوا متجز عندہ، اس لیے کیونکہ یہ نفلی روزہ ان کے نزدیک تقسیم متجزی ہے، یعنی تقسیم قبول کرنے والا ہے. لکونی ہی مبنیاً علی النشاطی، اس لیے کیونکہ اس نفلی روزے کی بنیاد نشاط پر ہے. کس پر ہے؟ نشاط کی طبیعت کے اندر بشاشی ہو بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ طبیعت کے اندر مستعدی ہو، سستی اور وغیرہ اس پر چھائی ہوئی نہ ہو، تو یہ ہے نشاط. تو وہ فرماتے ہیں اس نفلی روزے کی بنیاد کس پر ہے؟ نشاط پر ہے. وَلَعَلَّهُ يَنْشُطُ بَعْدَ الزَّوَالِ، اور تو ہو سکتا ہے کہ شاید زوال کے بعد اس کو یہ نشاط حاصل ہو، تو اس وقت وہ کیا کر لیتا ہے؟ روزے کی نیت کر لیتا ہے، تو روزہ صحیح ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو ان کے نزدیک اس کی بنیاد جو ہے نشاط پر ہے. وَلَعَلَّهُ يَنْشُطُ بَعْدَ الزَّوَالِ، اور ہو سکتا ہے شاید کہ اس کو نشاط حاصل ہو جائے زوال کے بعد. اِلَّا أَنَّ مِنْ شَرْطِهِ الْإِمْسَاكَ فِي أَوَّلِ النَّهَارِ، مگر یہ کہ ان کے نزدیک شرط ہے امساق کا ہونا فی اول النہاری، کس میں؟ دن کے پہلے حصے میں.
نیت بے شک وہ زوال کے بعد کر رہا ہے، لیکن زوال سے پہلے جتنا حصہ دن کا گزرا اس میں بھی امساک پایا جائے، یعنی کھانے پینے اور صحبت سے انسان رکا رہے، پھر ہی نیت نفلی روزے کی صحیح ہوگی. وَعِنْدَنَا يَصِيرُ صَائِمًا مِنْ أَوَّلِ النَّهَارِ، اور ہمارے نزدیک وہ روزہ دار ہو جائے گا اول نہار سے ہی. تو ان کے نزدیک جب نفلی روزے کی نیت کرے گا تو کب سے نفلی روزہ شمار ہوگا؟ جب اس نے نیت کی ہے. معلوم ہے پہلے دن کا جو حصہ گزر گیا اس میں وہ روزہ دار شمار ہی نہیں، بے شک امساک پایا جا رہا ہے لیکن روزہ دار نہیں. ہمارے نزدیک وہ دن کے آغاز سے ہی اختتام تک سارا کیا شمار ہوگا؟ روزہ دار شمار ہوگا، اور وہ سارا روزہ ہوگا. یہ معنی ہے وَعِنْدَنَا يَصِيرُ صَائِمًا مِنْ أَوَّلِ النَّهَارِ، اور ہمارے نزدیک وہ روزہ دار ہوگا دن کے اول حصے سے ہی. لِأَنَّهُ عِبَادَةُ قَهْرِ النَّفْسِ، اس لیے کیونکہ روزہ جو ہے یہ نفس کو مغلوب کر دینے والی عبادت ہے. عبادت قہر النفس، نفس کو مغلوب کرنے کی عبادت ہے. وَهِيَ إِنَّمَا يَتَحَقَّقُ بِإِمْسَاقٍ مُقَدَّرٍ، بھئی روزہ جو ہے نا، روزہ اس کے یہ ایسی عبادت ہے جس کے ذریعے نفس مغلوب ہوتا ہے، انسان کا نفس مغلوب ہوتا ہے. تو نفس کی خواہشات بڑھتی جاتی ہیں تو علماء پھر کیا فرماتے ہیں کہ انسان روزے رکھنا شروع کر دے، جب نفس پر مشقت آئے گی، تکلیف آئے گی، تو پھر اس کے بعد اس کے وہ مغلوب ہو جائے گا اور اس کی خواہشات میں وہ شدت باقی نہیں رہے گی. بھئی تو یہ روزہ کس قسم کی عبادت ہے؟ نفس کو مغلوب کرنے والی عبادت ہے. اور یہ عبادت جو ہے یہ پائی جائے گی بی امساک مقدر، وہ متعین امساک کے پائے جانے سے ہی. کس کون سا امساک؟ جو متعین ہے، جو مقرر ہے. اور مقرر کے کون سا امساک ہے؟ روزہ کس کو کہتے ہیں؟ کھانے پینے اور صحبت سے رکنا، اور کب سے کب تک؟ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک رکنا، یہ امساک، یہ متعین امساک ہے، تھوڑا سے امساک کا اعتبار نہیں. تو لہذا یہ روزہ جو ہے نفس کو مغلوب کر دینے والی عبادت ہے، اور یہ عبادت اسی وقت پائی جائے گی جب وہ متعین امساک پایا جائے گا. فَيُعْتَبَرُ قِرَانُ النِّيَّةِ بِأَكْثَرِهِ، تو اعتبار کیا جائے گا کہ نیت ملی ہوئی ہو اکثر حصے کے ساتھ. روزہ کس، دوبارہ سنیے، روزہ کس قسم کی عبادت ہے؟ نفس کو مغلوب کرنے والی. اور یہ عبادت کب پائی جائے گی؟ جب وہ متعین امساک پایا جائے، یعنی کہاں سے کہاں تک؟ صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک. اور اس امساک کا اعتبار کب کیا جائے گا روزہ ہونے کا؟ کہ یہ امساک تو ویسے بھی ہو سکتا ہے کوئی کچھ کھائے پیے وغیرہ نہ، تو امساک ویسے بھی ہو سکتا ہے، لیکن اس کے روزہ ہونے کا اعتبار کب کیا جائے گا؟ جب اس کے اکثر کے اندر نیت پائی جائے. تو اسی لیے ہم نے بھی کیا قید لگا دی کہ اکثر کے اندر نیت کا ہونا ضروری، اور وہ تب ہی ہو سکتا ہے جب وہ نصف النہار سے پہلے نیت کر لے. یہ معنی وحیہ انما یتحقق بی امساک مقدر، اور یہ عبادت پائی جائے گی اس مقررہ امساک کے پائے جانے سے. فَيُعْتَبَرُ قِرَانُ النِّيَّةِ بِأَكْثَرِهِ، پس اعتبار کیا جائے گا نیت کے ملا ہونے کا اس کے اکثر حصے کے ساتھ، تبھی یہ کیا امساک کیا بنے گا؟ روزہ، اور پھر یہ عبادت پائی جائے گی. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.